बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सारी तारीफें, तमाम हम्द व सना, सब मिन्नतें खुदाए बुजुर्ग बरतर के नाम के जिसके कब्ज़े कुदरत में तमाम जहानों के तमाम निज़ाम। दुरूद व सलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, उनकी आल और उनके असहाब पर। पाँचवा शान सहर यानी इस तसलसल की नवी नशरियात अल्हम्दुलिल्लाह, और सहरी की पाँचवीं नशरियात दुनिया के कई हिस्सों में, छठा रोज़ा और तिलावत कलाम पाक से इंशाल्लाह हम रोज़ाना सुबह दो बजे इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं और तिलावत कलाम पाक से आगाज़ करेंगे। जनाब कारी वही ज़बर कासमी साहब, उनवान है इन आयात का, कुरान का इनकार करने वालों का अंजाम और जहन्नुम में जाने की और दीगर वजूहात। सूरह मुल्क की कुछ आयात का शरफ हासिल करेंगे जनाब कारी वही ज़फर कासमी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم الله وبئس المصير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شيقا سمعوا لها شيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج خزنتها ألم يأتكم نذير الله أكبر قالوا بلى قد
فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا أو نعقل ما كنا أصحاب السعير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. جن لوگوں نے اپنے رب سے کفر کیا ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے جو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. جب وہ جہنم میں پھینکے جائیں گے تو جہنم کے دھاڑنے کی ہولناک آوازیں سنیں گے. وہ جوش کھا رہی ہوگی, جہنم شدت غضب سے پھٹی جا رہی ہوگی. ہر بار جب کوئی امبوہ اس میں ڈالا جائے گا اس کے کارندے ان لوگوں سے پوچھیں گے, کیا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والا نہ آیا تھا؟ وہ جواب دیں گے, ہاں خبردار کرنے والا آیا تھا مگر ہم نے اسے جھٹلایا تھا اور کہا اللہ نے کچھ بھی نازل نہیں کیا ہے, تم بڑی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. اور وہ کہیں گے کاش ہم سنتے, کاش ہم سمجھتے تو آج اس بھڑکتی ہوئی آگ کے سزاواروں میں شامل نہ ہوتے. اس طرح وہ اپنے قصور کا خود اعتراف کر لیں گے. لعنت ہے ان دوزخیوں پر. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مزاج بخیر ہیں, خیریت سے؟ الحمدللہ, آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. شان رمضان 2021 کی اس شان سحر کا باقاعدہ آغاز ہوا تلاوت کلام پاک سے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نعت کے کچھ اشعار آپ سب جو گھر بیٹھے ہیں درود پاک پڑھ لیجئے گا مل کر. اللہم یا محمد نور مجسم, یا محمد نور مجسم,
یا حبیبی یا مولا تصویر کمال محبت تنویر جمال الہی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم تیرا وصف بیان ہو کیسے تیرا وصف بیان ہو کیسے تیری کون کرے گا بڑائی تیری کون کرے گا بڑائی اس گرد سفر میں گم ہے اس گرد سفر میں گم ہے جبریل امین کی رسائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدائی یا محمد نور مجسم یہ رنگ بہار گلشن یہ گل اور گل کا جوبن یہ گل اور گل کا جوبن تیرے نور قدم کا دھوون تیرے نور قدم کا دھوون اس دھوون کی رانائی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی تنویر جمال محبت تنویر جمال الہی یا محمد نور مجسم یا حبیبی یا مولائی یا محمد نور مجسم